الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. بزرگان محترم، معزز بھائیو، دوستو عزیزو، چونکہ یہ بہت مبارک ایام چل رہے ہیں، قرآن کریم میں تعالی جل شان و من والہ نے ان 10 راتوں کی قسمیں کھائی ہیں، والفجر والیال عشر، ان 10 راتوں کی تعالی نے قسمیں کھائی، تو یہ بہت مبارک ایام ہیں. جناب نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے، ما من احب الى اللہ تبارک و تعالی فی هذه الایام الا العبادہ، ان ایام میں، ان دنوں میں اللہ کے نزدیک انسان کی عبادت سے زیادہ کوئی عمل محبوب نہیں. صحابہ نے فرمایا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، والجہاد؟ فرمایا وللجہاد، ان دنوں میں افضل ترین عبادت جہاد سے بھی زیادہ اللہ کی عبادت ہے. سب سے افضل عمل ان دنوں میں عبادت ہے. علماء نے لکھا ہے کہ رمضان کی راتیں افضل ہیں اور ان عشرے کی دن افضل ہے. رمضان کی راتیں افضل ہیں اور ان عشرہ کی، جو ذی‌الحجہ کا عشرہ شروع ہوا ہے، اس کے دن بہت افضل ہیں. اس کے دن میں عبادت کی جائے، جو ہو سکے، نوافل، درود شریف، تلاوت قرآن، تسبیحات، جو انسان سے ممکن ہو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی عبادت کی تعین نہیں فرمائی. آپ اپنے اعتبار سے جو عبادت کرنا چاہیں، مسجد میں آ گئے، سنت کے علاوہ 2-4 رکعت نفل اور پڑھ لی جائیں، تو اس صورت میں اس دن کی عبادت بڑھتی چلی جائے گی. تو یہ ایام چونکہ بہت اعلیٰ درجے کے ہیں، اسی مناسبت سے میں نے سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علیہ الصلوۃ والسلام سے متعلق قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ نے جگہ جگہ تذکرہ فرمایا ہے، تو میں نے قرآن کریم کی ایک آیت کو چوز کیا، منتخب کیا، اور اس سے متعلق مجھے چند باتیں ذکر کرنا ہے. چونکہ مولانا صادق صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے کہا کہ ہم نے اعلان، جو یہاں کے ہمارے بھائی سرفراز صاحب، شہزاد صاحب جو ہمارے پریسیڈنٹ صاحب ہے، اور ان کے علاوہ جو یہاں کے نظماء ہیں، ناظمین ہیں، اور ہمارے بھائی عامر ہیں، مل کر کے یہ کہا کہ اس سلسلے میں کچھ باتیں ہو جائیں، اور ضرورت بھی ہے کہ جس وقت جو موقع ہو اسی کے مطابق بات ہونا چاہیے. سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علیہ الصلوۃ والسلام سے اس قربانی کا پورا تعلق ہے. سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علیہ الصلوۃ والسلام سے کعبۃ اللہ کا پورا تعلق ہے. اب نبی ہمارے اس بچے سے جو آیت پڑھی، وَإِذْ جَعَلْنَا الْبَيْتَ مَثَابَةً لِلنَّاسِ وَأَمْنًا، قرآن کریم نے مصحابہ کا لفظ استعمال کیا. مصحابہ کس کو بولتے ہیں؟ مصحابہ کا معنی پانی کا وہ گھات، پانی کی وہ جگہ، پانی کا وہ ٹینک جہاں بار بار ہم پانی پینے کے لیے جاتے ہیں، اس کو مصحابہ کہا جاتا ہے. حتی تعالی جیسے اینیملز اور جانوروں کو جہاں دن میں 2 مرتبہ پانی پلانے کے لیے لے جاتے ہیں، یا ہم خود پانی پینے کے لیے جاتے ہیں، اس کو مصحابہ کہا جاتا ہے. حتی تعالی نے کعبۃ اللہ کو مصحابہ فرمایا، اشارہ کیا اس بات کی طرف کہ ایک مرتبہ کعبہ کے پاس جانا نہیں ہے، بلکہ بار بار جاتے رہو. جیسے پانی کی جگہ پر تم بار بار جاتے ہو، اسی طرح کعبۃ اللہ کے پاس بھی تم بار بار جاتے رہو. اس لیے تعالیٰ نے مصحابہ کا لفظ استعمال کروایا. ایک بات کی اور بھی وضاحت کر دوں، ہمارے بزرگوں نے لکھا ہے کہ اگر کوئی حج کے موقع پر اپنے پاس اتنا انتظام نہیں پاتا جس انتظام کی وجہ سے وہ حج میں جا سکے، اس کے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں جس کی وجہ سے وہ حج میں جا سکے، تو اس صورت میں یاد رکھیں، ہمارا خرچ اگر موجود ہو تب تو حج کرنا فرض ہو جاتا ہے، اور جو حج فرض کو ادا نہیں کرتا تو اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتے ہیں، وَمَن كَفَرَ فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ عَنِ الْعَالَمِينَ. معلوم ہوتا ہے حج کو چھوڑنا فرض ہو جانے کے باوجود یہ کفر ہے،
اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جو آدمی فرضیت حج کے بعد بھی اگر حج فرض نہیں کرتا تو لا ابالی, مجھے پرواہ نہیں ہے, ایموت یہودیا او نصرانیا, وہ یہودی ہو کر مر جائیں یا نصرانی ہو کر مر جائیں. اس قرآن کی آیت اور اس حدیث پاک کو جمع کر کے محدثین نے لکھا ہے کہ جو حج کرتا ہے اس کی انشاءاللہ تعالی پورے پورے اعتماد ہے کہ اللہ اس کو خاتمہ بالخیر عطا فرمائے گی, اور جو حج نہیں کرتا اس سے متعلق یہ قرآن اور حدیث کی آیت بتا رہی ہے کہ اس کا خطرہ ہے کہ خاتمہ بالخیر نہ ہو, اس لیے کہ نبی فرماتے ہیں کہ وہ یہودی ہو کر مرے یا نصرانی ہو کر مر جائے, اور قرآن کہتا ہے کہ ومن کفر, جس نے حج کو ترک کیا اس نے کفر کیا. تو جو فرضیت حج کے بعد حج نہیں کرتا ہے تو خطرہ ہے اس بات کا کہ اس کو خاتمہ بالخیر نصیب نہ ہو. اور یاد رکھیں اپنی خارجی ضرورتیں کہ بچوں کا نکاح ہو جائے, بیٹی کا نکاح ہو جائے, اس کے بعد میں حج کروں گا, یہ شرائط حج میں سے نہیں ہے, یہ حج کے شرائط میں سے نہیں ہے. حج کا شرط صرف یہ ہے کہ اپنے پاس اتنا مال ہو کہ جس مال کی وجہ سے میں وہاں جا کر کے آ سکوں, اور میرا نظام وہاں کا اور ٹکٹ کا پیسہ ہو جائے, سفر کا پیسہ ہو جائے, اس پر حج فرض ہو جاتا ہے. بہرحال حج کا تعلق, قربانی کا تعلق, رمی کا تعلق اور سعی کا تعلق, جو ہم صفا اور مروہ کے درمیان دوڑتے ہیں, ان سب کا تعلق سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علیہ الصلوۃ والسلام سے ہے. لیکن سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کو جو ہیں, اچھا ایک مسئلہ اور ذہن میں, ہمارے بزرگوں نے لکھا ہے جو میں بیان کر رہا تھا, فرمایا کہ ایک انسان کے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں کہ وہ حج کر سکے, اور حاجیوں کو دیکھ رہا ہے کہ وہ لوگ جا رہے ہیں وہاں پر, اور وہاں کی ویڈیو دیکھ رہا ہے کہ لبیک اللہم لبیک, لبیک لا شریک لک لبیک پڑھتے جا رہے ہیں, اور میرے پاس اتنا نہیں ہے. تو علماء نے لکھا ہے, امام غزالی وغیرہ نے, اگر سچے دل سے تمنا ہے کہ اللہ میرے پاس بھی آ جائے, میں بھی اپنا حج ادا کر لوں گا, فرمایا گھر بیٹھے ہوئے اللہ اس کو حج کا ثواب عطا فرمایا. اور قرآن اور حدیث مبارکہ سے استدلال فرمایا, کوئی معمولی بات نہیں ہے. حدیث شریف میں جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے تبوک کے اندر, تو تبوک سے واپسی پر حضرت نے فرمایا کہ مدینے میں کچھ لوگ وہ ہیں جو ہمارے ساتھ اس جہاد میں آنا چاہتے تھے, لیکن ان کا عذر ایسا ہے کہ جس کی وجہ سے وہ آ نہیں سکے, اور ان کی آنکھوں سے آنسو بہ رہے ہیں, اور تمنا ان کی بالکل سچی ہے, ان کی خواہش یہ تھی کہ اللہ اگر ہمارا یہ عذر نہ ہوتا تو ہم بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اس جہاد میں اللہ کے راستے میں شریک ہوتے. فرمایا حق تعالیٰ نے ان کو بھی مدینے میں بیٹھ کر اتنا ثواب دیا جتنا کہ ہم کو تبوک میں آ کر کے دیا ہے. یہ کون تھے؟ عبداللہ ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالیٰ, جو نابینا صحابی تھے, بلائنڈ تھے, نہیں جا سکے تھے. ان کی تمنا تھی کہ اللہ میری بھی آنکھیں ہوتی تو میں بھی نبی کے ساتھ جاتا. حضرت نے فرمایا کہ ان کو بھی مدینے میں بیٹھ کر اتنا ثواب جتنا کہ ہم کو تبوک میں آنے پر ثواب. اس سے امام غزالی اور علماء نے استدلال فرمایا کہ معلوم یہ ہوتا ہے کہ سچے دل سے حج کی تمنا ہے کہ میرے پاس بھی اگر آ جائیں تو میں بھی اپنے حج فرض کو ادا کروں, تو گھر بیٹھے بھی اللہ تعالیٰ اس کو حج کا ثواب عطا فرمائیں گے. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ حج ادا ہو گیا, لیکن حج کا ثواب ملے گا. آئندہ جب ہمارے پاس آ جائیں تو ہمیں حج کرنا اپنی جگہ ضروری ہوگا. بہرحال میں یہ کہہ رہا تھا کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے اللہ تعالیٰ نے بہت اگزام لیے, بہت امتحان لیے. قرآن کریم میں آپ کے 30 اگزام کو بیان کیا ہے, ایک دو نہیں, سورہ توبہ کے اندر 10 ہے, سورہ احزاب میں 10 ہے, سورہ مومنون میں 10 ہے. کل ملا کر کے آپ کے 30 اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے. دنیا کے اگزام یہ پیپرز میں ہوا کرتے ہیں, دنیا کے اگزام یہ سوال کر کے ہوا کرتے ہیں. یہ اگزام نہیں تھے ابراہیم خلیل اللہ کے, حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کے اگزام کا تعلق اخلاق سے تھا, ایمان سے تھا, یقین سے تھا, عقائد سے تھا کہ آپ اخلاق میں کیسے ہیں, آپ ایمان میں کیسے ہیں, آپ کا یقین اللہ پر کیسا ہے, آپ کے عقائد کتنے مضبوط ہیں. اس میں اللہ نے امتحان لیا, اور یہ امتحان بڑا مشکل ہوا کرتا ہے.
اخلاقی امتحان، اس لیے کہ انسان بولنے میں تو بہت کچھ اخلاق بول دیتا ہے، لیکن عمل کی دنیا میں، کیریکٹر کی دنیا میں، اخلاق کی دنیا میں آتا ہے تو حقیقت یہ ہے کہ اس پر اس کا پتہ چل جاتا ہے کہ آیا اس کے اخلاق کیسے ہیں. عقائد کی دنیا میں جب پہنچتا ہے تو پتہ چل جاتا ہے کہ اس کے عقائد کیسے ہیں. عبادت کی دنیا میں جب آتا ہے تو پتہ چل جاتا ہے کہ اس کی زندگی کے عبادت کا شوق کتنا ہے. ایمان کی دنیا میں جب آتا ہے تو پتہ چل جاتا ہے کہ اس کا ایمان کتنا مضبوط ہے. تو بہرحال یہ امتحانات تھے سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علیہ الصلاۃ والسلام کی. ان 30 اقزام کو اس مجلس کے مختصر وقت میں بیان نہیں ہو سکتا ہے، اس کو قرآن کریم نے بہت طویل بیان کیا ہے. ابھی کچھ آیات جو پڑھی گئی اس میں بھی یہی کچھ باتیں ذکر کی گئی سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علیہ الصلاۃ والسلام سے متعلق. اس لیے میں نے اس آیت کا انتخاب کیا اور آپ کی زندگی کے 4 بڑے امتحان جو بہت بڑے امتحان ہیں، بہت بڑے امتحان ہیں، شاید میں اور آپ ہوتے تو ہم فیل ہو چکے ہوں گے. وہ امتحان سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علیہ الصلاۃ والسلام کے لیے سب سے پہلے میں ان 4 کو ذرا تفصیل سے بیان کروں. سب سے پہلا اگزام جو آپ کا ہوا، سب سے پہلا امتحان جو آپ کا گھر ہوا، آپ ایسے گھر میں پیدا ہوئے جس گھر میں آپ کے والد بت بناتے بھی تھے، بت بیچتے بھی تھے اور بتوں کی عبادت بھی کرتے تھے. بناتے بھی تھے، بیچتے بھی تھے اور بتوں کی عبادت بھی کرتے تھے. یعنی آپ بت پرست مکان کے اندر پیدا ہوئے. جب آپ نے حوض سنبھالا تو حوض سنبھالنے کے بعد اپنے والد صاحب سے اب گفتگو فرما رہے ہیں، ابا جی آپ یہ جس کی عبادت کر رہے ہیں، اب یسمعون کو، کیا یہ سنتے ہیں؟ اب ینفعون کو، یا کیا یہ آپ کو نفع پہنچاتے ہیں؟ اگر اس کی عبادت کرو تو آپ کو کوئی نفع پہنچتا ہے ان سے؟ اب یضرون کو، یا اگر اس کی عبادت کو چھوڑ دو تو کیا آپ کو کوئی نقصان پہنچے گا؟ کیوں آپ اس کی عبادت کر رہے ہیں؟ کس بنیاد پر؟ اس کے اندر کوئی چیز نہیں ہے، کوئی وجود نہیں ہے. بلکہ قرآن نے اس کو یوں کہا کہ ان کی جو ہے محتاجگی اتنی ہے، بے بسی اتنی ہے ان کی، کہ اگر ان کے سامنے رکھا ہوا حلوہ اگر مکھی لے جائیں تو ان میں مکھی کے ڈیفینس کی بھی طاقت ہے. ان کی باڈی پر لگا ہوا زعفران اور خوشبو جو لوگ لگایا کرتے تھے، کہا اگر اس کے اوپر مکھی بیٹھ کر زعفران کا ٹکڑا لے جائے، سیفرون کا ٹکڑا لے جائے تو اس میں ہتانے کی. قرآن کریم مثلا جو اللہ تعالیٰ قرآن میں ایک نقشہ کھینچ رہا ہے کہ ان میں اتنی بھی طاقت نہیں ہے کہ وہ اس مکھی کو اپنے اوپر سے اڑا سکے. ابا جی آپ اس کی عبادت کر رہے ہیں. یاد رکھیں قرآن کریم نے ایک اصول پیش کیا ہے اور وہ اصول یہ ہے کہ ہمیشہ دلائل حق کے پاس ہوا کرتے ہیں، باطل کے پاس کوئی دلیل نہیں ہوا کرتے. وہ اس وقت بھی تھا، یہ آج بھی ہے کہ ہمیشہ دلائل حق کے پاس ہوا کرتے ہیں، باطل کے پاس کوئی دلیل ہوتی ہی نہیں. آج بھی جنگیں لڑی جا رہی ہے حق کی بنیاد پر، باطل کے پاس کوئی دلیل نہیں ہے. آپ کسی ایسے انسان سے گفتگو کرو جو باطل پر ہے، کفر پر ہے، فاسق میں ہے، شرک میں ہے، آپ ان سے دلائل کے ساتھ گفتگو کرو، آپ کے دلائل میں ایک جان ہوگی، ایک وجود ہوگا. آپ کے دلائل میں عقلی اور نقلی دلائل ہوں گے، اس کے پاس کوئی دلیل نہیں ہوتی. ابھی جو 2-3 سے ایک جماعت چلی ہے، جو ایک فرقہ بنا ہوا ہے جس کو ایٹھیسٹ کہا جاتا ہے، یہ عجیب و غریب فتنہ ہے جو دنیا میں پھیلا جا رہا ہے. اور عجیب و غریب بات یہ ہے کہ بے شمار مسلمان مرد، عورتیں، جوان بچیاں اور جوان بچے ہمارے اس فتنے میں جا رہے ہیں. اس فتنے کا خلاصہ کیا ہے؟ عقلی طور پر یہ ثابت کیا جا رہا ہے کہ اللہ موجود نہیں ہے، اللہ تعالیٰ موجود نہیں ہے، اور اس کے لیے دلیل پیش کی جا رہی ہے کہ اللہ کہاں ہے، وہ کہاں، وہ کدھر ہے، اس کے دیکھنے کا کیا مسئلہ ہے. یہ کچھ نہیں ہے، یہ دنیا ویسے ہی چل رہی ہے. آپ کو تعجب ہوگا، میرا یو کے کا سفر ہوا، ایک مولانا جو اس فیلڈ میں کام کر رہے ہیں اور بہت زبردست کام کر رہے ہیں، انہوں نے مجھ کو بتایا کہ شیخ میں تم کو کیا کہوں، اس فتنے میں ہمارے 2 بھی غیر مسلم ہو گئے اور اس جماعت کے اندر چلے گئے. یعنی اس انداز سے جو ہے یہ فتنہ دنیا میں پھیلایا جا رہا. انہوں نے ایک واقعہ نقل کیا کہ میں ایک جگہ ایک لڑکی کو سمجھانے کے لیے گیا،
جو ایک عیسائی کے ساتھ بوائے فرینڈ گرل فرینڈ کا ان کا مسئلہ ہو چکا تھا, میں اس کو سمجھانے کے لیے گیا. میں نے ان دونوں کو بٹھا کر اللہ کی توحید کو سمجھایا, گھرانہ دیندار, بھائی عالم, سب کچھ ہے. میں نے اس کو بہت دیر تک اللہ کی توحید کے دلائل پیش کیے. اخیر میں اس بچی نے ایک جواب دیا کہ ٹھیک ہے, میں ساری باتیں مانتی ہوں کہ اللہ ہے, اس کا وجود ہے, لیکن ہوگی وہ بگ بینگ, میں اس بینگ کو نہیں مانتی. یعنی اللہ کتنی بڑی بینگ کیوں نہ ہو, کہ اس کے پاس بارش بھی ہے, اس کے پاس رزق بھی ہے, اس کے پاس سب کچھ ہے, لیکن میں نہیں مانتی ہوں. یہ کوئی جواب نہیں تھا. باطل کے پاس کوئی جواب نہیں ہوتا ہے, حق کے پاس دلائل ہوتے ہیں, جوابات ہوتے ہیں. سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام نے جب ان کے سامنے, اپنے والد کے سامنے یہ دلائل پیش کیے کہ ابا جی نہ یہ سنتے ہیں, نہ یہ بولتے ہیں, نہ یہ نفع پہنچاتے ہیں, یہ نہ نقصان پہنچاتے, اب اس کی عبادت کر رہے ہیں, تو پہلا جواب ابا جی کا جو تھا وہ ایسا جواب تھا جس کا کوئی وجود نہیں. فرمایا آباؤنا الاولون, ہم نے اپنے باپ دادا کو پایا. باپ دادا غلطی پر ہو تو بھی, والدین, پیرنٹس, ہمارے گرانڈ فادر, اگر وہ علم نالج نہ رکھتے ہو اور غلطی پر ہو تو بھی. اخیر میں کوئی جواب نہیں پایا تو باپ نے یہ کہہ دیا لَأَرْجُمَنَّكَ وَاهْجُرْنِي مَلِيًّا, ابراہیم میں تجھے پتھروں سے مار مار کر ختم کر دوں گا, رجم کر دوں گا. لَأَرْجُمَنَّكَ, میں رجم کر دوں گا پتھروں سے مار مار کر. وَاهْجُرْنِي مَلِيًّا, میرے گھر سے تو نکل جا, میں تجھے نکالتا ہوں تو میری اولاد نہیں. سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علیہ الصلوۃ والسلام بے بسی کے عالم میں اپنے گھر سے نکل گئے. اور اسی درمیان آپ اپنا مشن جاری رکھتے ہیں, کہیں کسی جگہ رہ رہے ہیں, اور اپنا آپ کہاں تھے, عراق میں تھے, شہر بابل میں تھے. آج بھی یہ شہر بابل جو عراق میں, آپ شہر بابل میں تھے. آپ نے وہاں اپنے اس مشن کو, اپنے توحیدی بات کو, اپنے اللہ کی وحدانیت کو, اپنے اللہ کی دعوتوں کو وہاں پر جاری رکھا. اور اسی درمیان آپ نے عید کے دن سارے بتوں کو توڑ دیا اور بڑے بت کو باقی رکھا. بالآخر آپ پکڑے گئے. اسی درمیان آپ نے اس زمانے کا وہ بادشاہ جس کو نمرود کہا جاتا تھا, دنیا میں تین بادشاہ وہ گزرے ہیں جن کا سورج, جس کا آفتاب کبھی غروب نہیں ہوتا تھا, جس کا آفتاب کبھی غروب نہیں ہوتا تھا, یعنی ان کی حکومتیں بہت بڑی تھیں. ان حکومت, ان بادشاہوں میں ایک نمرود بھی تھا, دوسرا ذوالقرنین بادشاہ, وہ مسلمان تھے. قرآن کریم نے سورہ کہف میں اس کا واقعہ نقل کیا کہ مشرق سے مغرب تک اور شمال سے جنوب تک ذوالقرنین بادشاہ کی حکومت تھی, اور انہوں نے ہی یہ یاجوج اور ماجوج کو قید کیا تھا. یاجوج اور ماجوج کوئی حیوان نہیں ہے, کوئی اینیمل نہیں ہے, کوئی جانور نہیں ہے, وہ انسان ہے. اور کون انسان ہے؟ یافس کی اولاد میں سے. حضرت نوح علیہ السلام کے تین بیٹے تھے, ویسے چار بیٹے تھے, لیکن ایک بیٹا ایمان نہیں لایا تھا, جس کے نتیجے میں اللہ نے اس کو غرق کر دیا. حضرت نوح نے کہا بھی کہ اللہ میرا اہل ہے, تو حضرت حق تعالی نے فرمایا انہ لیس من اہلی, یہ تیرا اہل نہیں, اس لیے کہ یہ عمل صالح نہیں کرتا, ایمان نہیں لایا. انہ عمل غیر صالح فلا تسألني ما ليس لك به علم, اب اس کے خیر کا مجھ سے دعا نہ کرنا. وتكون من الظالمين, ورنہ تو ظالموں میں سے ہو جائے گا. کس کو کہہ رہے ہیں اللہ تعالیٰ؟ نوح علیہ الصلوۃ والسلام کو کہہ رہے ہیں. انی اعوذک ان تکون من الجاہلین, تو جاہلوں میں سے ہو جائے گا اگر تو نے آئندہ مجھ سے اپنے اس بیٹے سے متعلق جس کا ایمان نہیں ہے اگر تو نے سوال کیا. وہ پہاڑ پہ چلا گیا, اس کا نام تھا کنعان, وہ پہاڑ پہ چلا گیا, اور حضرت نوح نے جب اس کو دعوت دی اس نے کہا پہاڑ مجھے بچا لے گا, لیکن اتنے میں پانی کا زور سے موج آیا اور اس کو اندر میں گرا دیا. تین بیٹے ایمان لائے تھے نوح علیہ السلام پر, حام, سام اور یافس, یہ تین ایمان لائے تھے. حام سے حق تعالیٰ نے سارا ایشیا اور سارا افریقہ کا سلسلہ چلایا, اور سام سے سارا یورپ اور ان کے جو ہیں سلسلہ چلایا, اور یافس سے یاجوج ماجوج اور اس کے علاوہ منگولیا اور اس کے علاوہ چائنا, یہ سب یافس کی اولاد سے. اسی لیے یاجوج ماجوج کی جو صفتیں بیان کی گئی ہے وہ ساری صفات ان میں بھی موجود ہیں جو منگولیا میں ہیں, جو
یعنی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یاجوج ماجوج کی صفت یہ ہے کہ وہ چپتی ناک والے ہوں گے, چھوٹی آنکھ والے ہوں گے, قد ان کا تھوڑا سا نیچا ہوگا. یہ ساری صفات ان لوگوں میں بھی پائی جا رہی ہے. بہرحال یہ ایک طویل گفتگو ہے یاجوج ماجوج پر بھی, اس وقت وقت نہیں ہے, ورنہ میں اسی پر ساری تفصیل آپ کو بتاتا کہ یہ یاجوج ماجوج ہے کون. تو میں صرف یہ کہہ رہا تھا کہ سیدنا حضرت نوح علیہ السلام, سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام والسلام, اپنے نمرود جو ہے وہ بادشاہ تھا کہ جو پوری دنیا پر حکومت کرتا تھا. ایک نمرود تھا, ایک ذوالقرنین بادشاہ گزرے ہیں, اور ایک تیسرا بخت نصر بادشاہ گزرا ہے. بخت نصر یہ وہ بادشاہ ہے بخت نصر کہ جب تعالیٰ جل شانہ نے بنی اسرائیل کو کہا تھا, کون بنی, یہ نہیں, یہ جن کو ہم بنی, یہ بنی اسرائیل نہیں ہے, ان کو ہم کہہ رہے ہیں اولاد انبیاء, یہ اولاد انبیاء نہیں ہے. اولاد انبیاء وہ تھے جو موسیٰ علیہ السلام کے زمانے سے چلے تھے, وہ اولاد انبیاء کرام علیہ السلام تھے, وہ ہیں بنی اسرائیل. ان کا سلسلہ نسب یہ تھا کہ سیدنا ابراہیم خلیل اللہ کے بیٹے اسحاق, اسحاق کے بیٹے یعقوب, یعقوب کا دوسرا نام اسرائیل, ان کے 12 بیٹے, اس میں ایک یوسف بھی تھے, سیدنا ابراہیم یوسف علیہ السلام جو نبی ہے, اور باقی 11 بیٹے جو اولیاء اللہ میں سے تھے. ان 12 بیٹوں سے جو سلسلہ چلا ان کو بنی اسرائیل کہا جاتا ہے, یعنی یعقوب کے بیٹے اسرائیل کے بیٹے, یہ ہیں 12 خاندان تھے. اور جو ہے موسیٰ علیہ السلام انہی کی طرف تورات لے کر کے آئے تھے, اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں یہی بنی اسرائیل مصر میں تھے. مصر میں کیسے گئے تھے ان کی ایک تاریخ ہے. بہرحال میں یہ کہہ رہا تھا کہ حضرت سیدنا یہ بنی اسرائیل کو اللہ تعالیٰ نے یوں کہا تھا کہ دیکھو تم شرارت کرو گے, یہ موسیٰ علیہ السلام کے بعد کی سارے حالات ہیں, تم شرارت کرو گے دنیا میں, اور ایسی شرارت تم کرو گے کہ جس کی وجہ سے مجھے غصہ آئے گا, اور میں تم پر ظالم بادشاہ کو مسلط کروں گا. وَقَدَيْنَا بَنِي إِسْرَائِيلَ لَتُفْسِدُنَّ فِي الْأَرْضِ وَلَتَعْلُنَّ عُلُوًّا كَبِيرًا, تم شرارت کرو گے, تم تکبر کرو گے, تم پراؤڈ میں آؤ گے, تم غرور میں آؤ گے. وَلَتَعْلُنَّ عُلُوًّا كَبِيرًا فَإِذَا جَاءَ وَعْدُ أُولَاهُمَا بَعَثْنَا عَلَيْكُمْ عِبَادًا لَّنَا, ہم اپنے ایک بندے کو جو میرا ماننے والا نہیں ہوگا لیکن میں ظالم کو مسلط کروں گا. اللہ نے عبادت لنا جو کہا ہے وہ عبادت کے اعتبار سے نہیں کہا, مخلوق کے اعتبار سے کہا ہے. عبادت لنا اولی باس شدید, بڑا طاقتور ہوگا. فجاسو خلال الدیار, فجاسو خلال, وہ تمہارے گھروں کو برباد کرے گا. نتیجہ یہی ہوا کہ جب بنی اسرائیل نے شرارتوں پر اترے تو نتیجہ ہوا بخت نصر مسلط ہوا ان لوگوں پر, ایسا مسلط ہوا کہ ان کے گھروں کے گھر تباہ کر دیے, ان کے گھروں میں گھس گیا, ان کی بیٹیوں کو اور ان کے بچوں کو غلام بنا لیا, اور ان لوگوں کو سب کو مصر لے گیا, فلسطین سے یہ مصر لے گیا. اور اس پر اتنے اکتفا نہیں کیا, بیت المقدس کو پورا اینٹ سے اینٹ بجا دی, ختم کر دیا بیت المقدس کو. یہاں ایک مسئلہ سنو, آپ فہیم لوگ ہو, آپ سمجھدار لوگ ہو, آپ ذرا سمجھے, بیت المقدس اللہ کا معزز مکان ہے, بہت معزز مکان ہے. جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سب سے زیادہ ثواب نماز پڑھنے کا یہ حرم شریف میں, اس کے بعد مسجد نبوی, اس کے بعد تیسرے نمبر پر مسجد اقصیٰ ہے. اگر کوئی حرم شریف میں نماز پڑھتا ہے تو 1,00,000 کا ثواب, مسجد نبوی میں پڑھتا ہے تو 50,000 کا ثواب, اور بیت المقدس میں کوئی نماز پڑھتا ہے تو 25,000 کا ثواب. اتنا زیادہ ثواب ملنے کے باوجود وہ اس بیت المقدس کو پامال کر دیا. اللہ تعالیٰ اشارہ کرنا چاہتا ہے کہ بیت المقدس جو ہے وہ تمہارے لیے مقدس ہے, اللہ کے لیے تو سب برابر ہے. مقدس اللہ نے ہمارے لیے بنایا ہے کہ یہ مکان, اس لیے کہ اگر اللہ کے لیے بھی مقدس ہو تو پھر اس کی فضیلت اللہ کے اوپر ہو جائے گی. جو مقدس ہوگا, بیت المقدس ہمارے لیے مقدس ہے تو ہمارے اوپر ہے, یعنی اگر اللہ کے لیے بھی مقدس ہو تو اس کا مطلب اللہ کے اوپر ہو جائے گا یہ بیت المقدس, یہ حرم, یہ مسجد نبوی اللہ کے اوپر ہو جائے گا. حالانکہ اللہ کے اوپر کوئی چیز نہیں ہوا کرتی ہے, اس لیے یہ اللہ کے نیچے, یہ ہمارے لیے معزز اور مکرم بنایا. ظالم بادشاہ بخت نصر نے اس کو اینٹ سے اینٹ بجا دیا. خود کعبۃ اللہ سے متعلق آیا ہے,
بخاری شریف کی روایت ہے، جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ آخری دور میں دو حبشی لوگ چلیں گے اور کعبۃ اللہ کو ایسا توڑ دیں گے کہ اس کی اینٹ سے اینٹ ختم کر دیں گے، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ کعبہ کا طواف بند ہو جائے گا، نمازیں بند ہو جائے گی، کعبہ کے ٹوٹنے کے باوجود طواف بھی جاری رہے گا، نمازیں بھی اسی سمت جاری رہے گی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ عین کعبہ ہمارا قبلہ نہیں ہے، سمت کعبہ ہمارا قبلہ ہے۔ کعبہ رہے یا نہ رہے، اللہ کا حکم اپنی جگہ باقی رہے گا، اسی سمت پر نماز بھی ہوگی، اسی جگہ کا طواف بھی ہوتا رہے گا۔ حقیقت یہ ہے کہ کعبہ شریف کو تو ایک سمت بنایا گیا ہے، ایک جو ہے منہ کرنے کے لیے ہمیں جو ہے ایک سمت دی گئی ہے کہ تم اس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھو گے۔ بہرحال بات طویل ہوتی جا رہی ہے، تو حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے والد کو دعوت دی، ابا جی ایمان لے آؤ، نہیں لائے، گھر سے نکال دیا۔ آپ نے اپنی دعوت و توحید کو جاری رکھا، یہاں تک کہ نمرود بادشاہ کو بھی، یہ بھی بہت بڑا بادشاہ تھا اس وقت کا، اس کو بھی دعوت دی۔ تو اس نے کیا کہا؟ اس نے کہا کہ اچھا تیرا رب کیسا ہے؟ یہ مجھے جیسے آج کل لوگ کہتے ہیں رب کیسا ہے، رب کو کوئی دکھا تو نہیں سکتا، اللہ کو کوئی بتا تو نہیں سکتا کہ یہ اللہ ہے میرا، یہ اللہ ہے میرا۔ یہ سمجھ رہے ہیں کہ جیسے ہمارے بت ہیں اسی طرح اللہ بھی ہوگا، تو جیسے بت دیکھ رہے ہیں اسی طرح اللہ بھی دکھا دے۔ اللہ کا تعارف اللہ کی صفات سے ہوتا ہے، اللہ کوئی دیکھ نہیں سکتا، اس کی صفات سے تعارف ہوگا۔ تو سیدنا ابراہیم خلیل اللہ نے تعارف کرایا، کیا تعارف کرایا؟ فرمایا میرا اللہ وہ ہے، یحیی و یمیت، مارتا بھی ہے جلاتا بھی ہے، مطلب تھا روح ڈالتا بھی ہے روح کھینچتا بھی ہے۔ نمرود نے کہا یہ کام تو میں بھی کرتا ہوں، کیسے؟ ایک مجرم کو بلایا جیل خانے سے، قید خانے سے، جو قتل کے لائق تھا، اس کو چھوڑ دیا اور کہا دیکھو میں نے اس کو چھوڑ دیا، اس کو میں نے جلا دیا۔ اور ایک بے قصور آدمی تھا جیل خانے میں، اس کو بلایا، اس کو مار دیا، کہا اس کو جینے کا حق تھا، میں نے مار دیا اس کو۔ سیدنا ابراہیم علیہ السلام کہنے لگے کہ بھلا یہ کوئی عقل ہے تیری؟ میری دلیل یہ ہے، میں نے ابھی کہا حق میں وجود ہوتا ہے، باطل میں وجود نہیں ہوتا۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں واللہ لا یہدی القوم الظالمین، اللہ ظالمین کافرین فاسقین مشرکین کو عقل نہیں دیتا ہے، ہدایت نہیں دیتا ہے۔ اور فلائٹ کا اڑا دینا اور چلا دینا، اس کی مشینریوں کا بنا لینا، یہ اس کا تعلق جو ہے وہ عقل سے ہے، ایمان سے نہیں ہے۔ یہ تو دنیا کا ہر عقل مند انسان اس کو کر سکتا ہے۔ تو بہرحال ابراہیم علیہ السلام نے دیکھا کہ یہ جو ہے اس کی سمجھ نہیں ہے ایسی کہ جو دلائل کو سمجھے، تو بڑی عجیب دلیل دوسری پیش کی۔ فرمایا میرا رب روزانہ آفتاب اور سن کو مشرق سے طلوع کرتا ہے، تو دیکھتا ہے نا؟ کہا بالکل، روزانہ مشرق سے طلوع ہوتا ہے۔ کہا اگر تو رب ہے، اگر تو اللہ ہے، تو ایک دن مغرب سے طلوع کر کے دکھا دے، میں تیری ربوبیت کا قائل ہو جاؤں گا۔ ایک دن دکھا دے، میرا رب روزانہ مشرق سے طلوع کرتا ہے، یہ صفات ہے اللہ تعالیٰ کی، تو ایک دن مغرب سے طلوع کر کے دکھا دے۔ قرآن کریم میں اللہ نے نقل کیا کہ جب سیدنا ابراہیم نے یہ بات کہی فبوہیت الذی کفر، ترجمہ اس کا ہوتا ہے کافر حیران پریشان ہو گیا، کوئی جواب کیا؟ اس لیے کہ کل کو میں پبلک کو کیا کہوں گا، مغرب سے طلوع نہیں ہوا تو میں کیا جواب دوں گا؟ میں اس آیت کا ترجمہ بچوں کو یوں کرتا ہوں فبوہیت الذی کفر، وہ کافر ہاتھ جھاڑنے لگا، اسے کچھ بھی بن نہیں پایا کہ یہ کیسے نکالے گا کل کو مغرب۔ باطل کے پاس جواب نہیں ہوتا ہے، اس نے جواب دینے کے بجائے آگے کیا کام کیا؟ فرمایا لکڑیاں جمع کرو اور ابراہیم کو جلا دو۔ یہ دوسرا امتحان ہے، پہلا امتحان گھر سے نکالا گیا آپ کو، اب دوسرا امتحان شروع ہوا کہ لکڑیاں جلاؤ اور ان کو جو ہے جلا دو۔ لکڑیاں جمع کی گئی، جمع کی گئی، ایک امبار لگ گیا، بہت بڑا امبار، بہت بڑا، اس میں اس زمانے کے اعتبار سے بتر ڈالا گیا، گھی ڈالا گیا، تیل ڈالا گیا، آئل ڈالا گیا، اور پھر بہت بڑی آگ لگائی گئی۔ روایتوں میں ہیں، اسرائیلی روایتوں میں، کہ ایسی آگ اور فائر جل رہا تھا کہ اگر پرندہ بھی اس کے اوپر سے اڑے تو وہ بھی جل کر ختم ہو جائے، ایسی آگ۔ ابراہیم کو اب ڈالا کیسے جائے، اتنی بڑی آگ میں کیسے ڈالا جائے؟
तो वो मिंजनीक लाए। मिंजनीक जानते हैं ना कि वो दो रस्सियां होती है और बीच में बैठने का होता है और फिर यूं उसको घुमाते हैं जोर से तो आदमी दूर जाकर के गिरता है। तो मिंजनीक ले आए और मिंजनीक में इब्राहिम को बिठाया, कपड़े उतार दिए, बरहना कर दिया आपको और हाथ भी बांध दिए गर्दन के साथ और आपको मिंजनीक के जरिए से अंदर में डाल दिया। अंदर में पहुंचे सैयदना इब्राहिम खलीलुल्लाह अलैहि सलातु वस्सलाम और सबसे पहले आ गए www.atabliq.com the revival। फरमाया अगर आपका हुक्म हो मैं अभी बारिश बरसा दूं, इसलिए कि वो बारिश के फरिश्ते हैं, कहा मैं अभी बारिश बरसा दूं, आग अभी बुझ जाएगी। फरमाया कहां से? कहा अल्लाह। अच्छा, इतने में आ गए इज़राइल। फरमाया आपका हुक्म हो तो मैं अभी रूह को खत्म कर दूं इन लोगों की। कहां से? अल्लाह से। जिब्रील तशरीफ ले आए, फरमाया कोई जरूरत, मेरी हाजत, मेरा कुछ काम आप मुझे बता दीजिए। आपने तीनों को पूछा, अल्लाह के हुक्म से आए हो या इजाजत से आए हो? फरमाया हुक्म नहीं, अलबत्ता हमने खुद कहा अल्लाह से कि अल्लाह ये माजरा तो देख ले तू, अगर तू हमें मदद के लिए भेजे तो अल्लाह ने कहा जाओ अगर इब्राहिम मदद ले तो, हुक्म नहीं, जाओ अगर इब्राहिम मदद ले तो। फरमाया अच्छा हुक्म नहीं है, इजाजत है, तो फिर मुझे आपकी कोई जरूरत नहीं है, इसलिए कि वो मुझे देख रहा है, ईमान, वो मुझे देख रहा है, मुझे इसकी कोई जरूरत नहीं है, न बारिश की जरूरत, न रूह निकालने की जरूरत, न जिब्रील आपकी जरूरत, मुझे कोई जरूरत नहीं है। हत्ताला ने उसी वक्त हुक्म उतारा, कुल्ला या ना रुकूनी बरदम व सलामन अला इब्राहिम। जिब्रील को भी हुक्म नहीं दिया कि तू जाकर ये आयत पढ़ो, वहां ये हुक्म मेरा सुना। मीकाईल को भी नहीं कहा, इसराफील को भी नहीं कहा, सीधा अल्लाह ने आग को खिताब किया, सीधा अल्लाह ने, कुल्ला हमने कहा या नारू ए आग, कूनी हो जा, बर्दन ठंडक वाली, लेकिन बहुत ठंडक भी नुकसान पहुंचा सकती थी, अल्लाह का हुक्म था बर्दन, ऐसी ठंडी हो जाती कि स्नो हो जाती, बर्फ हो जाती तो भी नुकसान था। तो आगे अल्लाह ने फरमाया बस सलामन, सलामती के साथ ठंडी हो जा, वह सलामन और सब पर नहीं, अला इब्राहिम सिर्फ मेरे इब्राहिम पर, औरों पर नहीं सिर्फ मेरे इब्राहिम पर। जैसे ही अल्लाह का हुक्म नाजिल होता है बस आपके अपने अंदर की जलाने की खसूसियत वो सब खत्म हो चुकी है, वो सब अंदर में है ही नहीं। और दूसरी तरफ तआला जल्ला शान व मन वालहू ने, अगर कोई यहां ये सवाल कर ले कि इतनी देर तो आप आग में रहे, अरे अल्लाह का हुक्म तो आपको पहले ही से हो चुका था, ये तो जाहिरन वाकया अल्लाह बयान कर रहा है, वरना अल्लाह ने तो पहले ही से आग को कह रखा था कि मेरा इब्राहिम अंदर आ रहा है, उसको जलाना मत, उसको कुछ नहीं करना है। और इब्राहिम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने दूसरा हुक्म भेजा, फरमाया हस्बी अल्लाह व निमल वकील, खूब पढ़ो, हस्बी अल्लाह व निमल वकील, इसको खूब पढ़ो। उलमा ने लिखा है कि बड़ी से बड़ी मुसीबत, बड़े से बड़ा हमारे ऊपर हालात, परेशानियां अगर आ जाए तो हस्बुनल्लाह व निमल वकील पर आ करो, अल्लाह सारी मुसीबतों को दूर फरमा देगा। तआला जल्ला शानहु व मन वालहू ने इस आयत को अपने शाही खजाने में से उतारा। शाही खजाना आप जानते जो अपना मखसूस खजाना होता है, उस खजाने में से अल्लाह ताला ने इस आयत को उतारा है, हस्बुनल्लाह व निमल वकील। इब्राहिम को कहा इसको पढ़ो, अब तआला जब इस आयत को पढ़ने पर उस आग को सलामती वाली बना सकता है तो क्या हमारी मुसीबतों में हमारी मदद नहीं कर सकता? हमें चाहिए कि कसरत से हमारे हालात में, परेशानियों में, मुसीबतों में, बेबसियों में हम इस आयत को खूब पढ़ने वाले बने, हस्बी अल्लाह व निमल वकील, हस्बुनल्लाह व निमल वकील। इसी दरमियान इब्राहिम को बताया गया कि तेरी माँ बड़ी बेचैन है, बहुत बेचैन है, और वो तुझे मिलने के लिए आई हुई है, तो आप अंदर ही से दुआ कर रहे हैं कि अल्लाह मेरी माँ के लिए भी सलामती वाली बना दे इस आग को, तूने तो सिर्फ मेरे लिए बनाई है अला इब्राहिम, मेरी माँ के लिए भी बना दे। तआला जल्ला शानहु ने माँ के लिए भी और माँ के कल्ब पर इल्हाम किया, चली जा इस आग के अंदर, तुझे कुछ नहीं होगा। वो हिम्मत करके आग के अंदर गई,
سیدھی ابراہیم کے پاس پہنچی. سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی ماں کی پیشانی پر بوسا دیا اور ہاتھ پر بوسا دیا اور فرمایا, ماں تو دیکھ رہی ہے نا, تو غم نہ کر, تو فکر نہ کر, اللہ معنا, اللہ ہمارے ساتھ, کچھ نہیں ہونے والا. جب تجھے کچھ نہیں ہوا تو تیرے بیٹے کو کیا ہوگا؟ اس لیے فکر کی کوئی ضرورت نہیں ہے. اب تو اطمینان سے, ماں تو ماں ہوتی ہے نا, ماں اپنی جگہ ماں ہوتی ہے. ماں کا درد, ماں کا غم, ماں کا کرن ہر ایک نہیں سمجھ سکتا. جس کے پیرنٹس نہیں ہیں, جس کے ماں باپ نہیں ہیں, ان سے پوچھو کہ دعاؤں کے دروازے تمہارے بند ہیں, تمہارے مشوروں کے دروازے بند ہیں. ماں کے دو جملے ہمارے دل کی تسلی کے لیے کافی ہو جاتے ہیں. ماں کی ایک دعا ہماری زندگی کو رنگ بھر دیتی. اور جو ہے, جس کے ماں باپ نہیں ہوتے ہیں وہ بے چین رہا کرتے ہیں, کس کے پاس جائیں, کس سے دعائیں کرائیں. اسی لیے ماں باپ کے مقام کو اللہ تعالیٰ نے قرآن میں احادیث مبارکہ میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا. بہرحال ماں چلی گئی اور آگ کے اندر سے آگ نکل آئے, جس سے سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں قیامت کے دن سارے لوگ اللہ کے پاس برہنہ آئیں گے, باڈی پر کپڑے نہیں ہوں گے, پاؤں میں سوز نہیں ہوں گے, اور حتیٰ کہ اللہ تعالیٰ اپنے ختنے کی اس ذرا سی چمڑی جو ختنے کے موقع پر کاٹ دی ہے, اللہ اس کو بھی لے آئے گا. حفاتن عراتن غرلن, حدیث کے الفاظ ہے, حفاتن بغیر سوز کے, عراتن بغیر کپڑوں کے, غرلن بغیر ختنہ کے. اور اس چمڑی کو اللہ واپس لا کر کے یہ بتائے گا کہ جس چمڑی کو بچپن میں کاٹا گیا تھا, جس کا ڈاکٹر کو بھی پتا نہیں تھا, میرے بندے میں وہ قادر مطلق ہوں کہ اس کو بھی لے آیا. اللہ اپنی قدرت بتائے گا کہ یہ میری قدرت ہے, اور جس حال میں میں نے تجھے دنیا میں وجود دیا تھا اسی حال میں میں تجھے لا رہا ہوں. تو بغیر سوز کے آیا تھا, بغیر کپڑوں کے آیا تھا, بغیر ختنہ کے آیا تھا, میں اسی حال میں تجھے لا رہا ہوں. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں سب سے پہلے جن کو کپڑے پہنائے جائیں گے وہ سیدنا ابراہیم علیہ السلام, اس لیے کہ اللہ کے راستے میں سب سے پہلے آپ کے کپڑے اتارے گئے تھے. آگ میں ڈالنے سے پہلے آپ ہی کو سب سے پہلے کپڑے پہنائے جائیں گے. اب آپ, اللہ کا حکم ہوتا ہے کہ آپ عراق چھوڑ دو, اب تیسرا امتحان شروع ہو رہا ہے. آپ عراق چھوڑ دو, آپ نے عراق چھوڑا اور وہاں سے چلے گئے فلسطین شام, اور وہیں قیام کر لیا. وہاں قیام کرنے کے بعد آپ کی اولاد نہیں تھی, آپ کی دو بیویاں حضرت سارا و حاضرہ رضی اللہ تعالی عنہما, دونوں سے اولاد نہیں. آپ نے اللہ سے دعا کی کہ اللہ اپنی طرف سے مجھے ایک اولاد عطا فرما تاکہ وہ میری وارث بنے. اللہ تعالیٰ نے فوراً اس دعا کو قبول فرمایا اور فرمایا فبشرناہ بغلام حلیم, ہم نے آپ کو ایک لڑکے کی بشارت دی اور پہلے ہی سے کہہ دیا کہ وہ بڑا حلیم ہوگا, بڑا بردبار ہوگا, بڑا برداشت کرنے والا ہوگا. پہلے ہی سے اللہ نے کہہ دیا کہ وہ بڑا بردبار, بڑا حلیم, سب برداشت کر لے گا. وہ حلیم نہیں جس کے لیے ہم رمضان میں لڑتے ہیں. حلیم کے لیے بھی لڑتے, ایک صاحب دعا کر رہے تھے اور پیچھے دیکھ رہے تھے, کسی نے پوچھا کیا دیکھ رہے, کہا میرا حلیم کا باؤل کوئی لے نہ جائے, تو دعا میں بھی حلیم یاد آ رہا تھا. وہ حلیم نہیں, حلیم کا معنی بردبار. فبشرناہ بغلام حلیم, ہم نے آپ کو بشارت سنائی ایک بردبار لڑکے کی, وہ ہے سیدنا اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام, حضرت حاضرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے پیدا ہوئے. پیدا ہوئے ابھی دودھ پی رہے تھے کہ تیسرا امتحان شروع ہوا. فرمایا ابراہیم بڑی محبت ہے اس سے, بڑی تمناؤں کے بعد ملا ہے, بڑی دعاؤں کے بعد ملا ہے, اور بڑی عمر کے اندر ملا ہے. ہمارا حکم ہے کہ ہم جہاں کہیں اس کو اور اس کی ماں کو چھوڑ دو. ٹھیک ہے رب کریم, تیرا حکم ہے. فرمایا میرا جبریل تمہیں لے چلے گا. آگے اونٹنی پر جبریل ہے, پیچھے اونٹنی پر ساتھ
ابراہیم معصوم دودھ پیتا بچہ اور حاضرہ ہے. ان واقعات کو بولنا بڑا آسان ہے, بہت آسان ہے, لیکن تھوڑی دیر کے لیے خلوتوں میں جا کر خیال کرنا کہ کیا گزر رہا ہوگا. آپ نے فرمایا جبریل سے بار بار یہاں اتریں یہاں اتریں یہاں اتریں, فرمایا نہیں ابھی آگے, یہاں تک کہ جہاں کعبۃ اللہ ہے اس جگہ پر لا کر اتار. آپ گوگل پہ میپ پہ دیکھ لینا, فلسطین سے شام سے مکہ المکرمہ ہزاروں میل کا فاصلہ ہے, اس لیے کہ بیچ میں پورا مصر پڑتا ہے, اور پورے مصر کی زمین کو کراس کر کے پھر سعودیہ میں انٹرنس, پھر سعودیہ کی ایک لمبی زمین کو طے کرو گے تب جا کر مکہ المکرمہ پہنچو. اتنا لمبا سفر کر کے آپ کو وہاں پہنچایا گیا, جس جگہ اتارا گیا وہاں چاروں طرف پہاڑ تھے, کالے کالے پتھروں والے پہاڑ, کوئی بستی نہیں, نہ پوچھنے والا نہ جواب دینے والا, نہ کوئی گزرنے والا, کوئی نہیں. کہا یہاں, اور یہ بھی تمہیں اپنی بیوی کو نہیں کہنا ہے کہ میں جا رہا ہوں, بڑا سخت مسئلہ, کہنا بھی نہیں کہ جا رہا ہوں. اتار دیا, تھوڑی سی کھجوریں ہیں, تھوڑا سا پانی ہے, دودھ پیتا بچہ ہے, چھوڑ دیا اور روانہ ہو گئے. حاضرہ پوچھ رہی ہے کہاں جا رہے, کوئی جواب نہیں, کہاں جا رہے ہو, کوئی جواب نہیں, کہاں جا رہے ہو, مجھ سے ناراضگی کیا ہے, یہ معصوم بچے کو تو دیکھو, کہاں جا رہے ہو, کوئی جواب نہیں, حکم رب نہیں تھا. تو حاضرہ نے خود کہا کیا اللہ کا حکم ہے, تو آپ نے سر ہلایا کہ ہاں اللہ کا حکم ہے. بخاری شریف میں ہے اِذَا لَن يُزَيِّ اللَّهُ تَعَالَى, خوشی سے آپ جائیے میرا اللہ مجھ کو ضائع نہیں کرے گا. ایک عورت کا ایمان دیکھو, میرا اللہ مجھ کو ضائع نہیں کرے گا, بس آپ جائیے. ابراہیم علیہ السلام والسلام بہت دور جانے کے بعد جب ان لوگوں کی نظر نہیں پڑ رہی تھی تو ابراہیم نے مر کر دیکھا, اے اللہ میں نے ان کو ایک ایسی جگہ پر رکھا ہے, غیر ذی ذرع عند بیتک المحرم, اے اللہ یہاں بالکل جنگل ہی جنگل ہے, اللہ تو ان کی حفاظت کر لینا. بہت دور جا کر کے دعا فرما رہے ہیں. اب وہ رات کا منظر تو آپ تھوڑی دیر سوچو, جو میں نے آپ کو کہا کہ خیال تو کرو کہ کوئی جواب دینے والا نہیں, کوئی بات کرنے والا نہیں, کوئی گزرنے والا نہیں, یہ تو ابھی دو چار پہاڑ نظر آ رہے ہیں, ورنہ اس وقت تو پہاڑوں کے جمگتے تھے چاروں طرف, اور کعبۃ اللہ بھی نہیں تھا, کچھ نہیں تھا, اور ایسی جگہ پر ماں اور بیٹا, اور وہ بھی دودھ پیتا بیٹا, کیسی خلوت, کیسی تنہائی, رات کا اندھیرا, اور جب پہاڑوں سے سائی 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 کی آوازیں آتی ہوگی, کیا گزر رہی ہوگی ان پر, کیا گزر رہی ہوگی. لیکن حکم رب ہے. کچھ دنوں میں غزور ختم, پانی ختم, بچے کو دودھ پینا ہے. اس موقع پر حاضرہ پانی کی تلاش میں صفا سے مروہ, مروہ سے صفا دوڑ رہی. اتنے میں جب کچھ چکر ہو گئے تو ایک آواز سی آئی. آپ نے نظر جہاں ہم دوڑتے ہیں نا نیچے تھوڑی سی جگہ گرین لائٹ, اس جگہ کو پاس کرتے ہی جب پورا ہوتا ہے وہاں سے حاضرہ نے دیکھا تھا جبریل کو. یہ میں آپ کو جگہ بھی بتا دوں, اس لیے کہ جو گرین لائٹ ہے وہاں نظر نہیں آ رہا تھا اسماعیل, تو وہاں سے دوڑ لگائی, اور جب دوڑ لگا کر آگے پہنچ گئی جہاں گرین لائٹ ختم ہوتی ہے, اس کے کچھ قدموں کے چلنے کے بعد آپ دیکھ لینا ابھی بھی کعبۃ اللہ نظر آتا ہے. وہاں دیکھا کہ اچھا کوئی آدمی ہے, اور جہاں اسماعیل کی ایر تھی پاؤں تھے, اس لیے کہ وہ تو دودھ پیتے بچے پاؤں پھسلتے, وہیں پر حضرت جبریل نے اپنا پر مارا. لوگ کہتے ہیں کہ اسماعیل کی ایر سے پانی نکلا, نہیں, جبریل کے پر سے پانی نکلا اور وہ پانی بہنے لگا. حاضرہ نے جب دیکھا کہ پانی ہو گیا, جبریل وہاں سے روانہ ہو گئے, حاضرہ آ گئے اس کی دیوار بنا دی اور پانی کو روک لیا. ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کاش حاضرہ اگر دیوار نہ بناتی تو یہ پانی پوری دنیا میں پھیل جاتا, لیکن اللہ کو منظور یہی تھا. دعا
دستور یہ ہے کہ جب پانی ہوتا ہے نا تو برٹ اور پرندے وہاں بہت ہوتے ہیں. جب برٹ اور پرندوں کو دیکھا تو ایک قبیلہ جرہم جو وہاں سے بہت دور کہیں آباد تھا وہ وہاں سے گزر رہا تھا. اس نے کہا کہ یہاں کچھ پانی لگتا ہے اس لیے جو برٹ بہت ہیں. تحقیق کرتے کرتے وہاں پہنچے تو دیکھا کہ ایک عورت اور معصوم سا بچہ ہے. کہا ہم یہاں ٹھہرے اس لیے کہ عرب میں پانی نہیں تھا, پانی ملتا تھا بہت بڑی نعمت مل جاتی تھی. ہم یہاں ٹھہرے, مکان بنائے اپنے. فرمایا ہاں بنا سکتے ہو لیکن کنویں پر قبضہ میرا ہوگا تمہارا نہیں. پانی دوں گی لیکن قبضہ تمہارا نہیں, ملکیت میری ہوگی. حضرت حاجرہ نے اپنی ملکیت میں پانی کو رکھا. بس اس طرح ایک مکان, دو مکان, چار مکان, پانچ مکان بنتے چلے گئے وہاں اور کچھ آبادی ہو گئی. اس درمیان تین سال کے بعد, تین سال گزر گئے, ابراہیم کو حکم ملا کہ جاؤ بچوں کو دیکھ کر آؤ. تین سال کے بعد نہ فون ہے, نہ کوئی اطلاع ہے, نہ کوئی خط ہے, کچھ تصور تو کرو. آج میں اپنے بچے کو آدھے گھنٹے کے لیے نہیں چھوڑ سکتا ہوں, آج میں اپنی بیوی کو ایک دن کے لیے نہیں چھوڑ سکتا ہوں. دن میں 10 فون کرتے, اگر فون نہیں ہوتا تو سامنے سے فون آ جاتا ہے, کیا بات ہے آپ نے فون نہیں کیا. تین سال گزر گئے, تین سال حکم ملا جاؤ مل کر آؤ. لیکن ملنا اس طرح ہے کہ اونٹنی سے اترنا نہیں, اوپر ہی بیٹھ کر خیر خیریت پوچھ لو. آپ گئے فلسطین سے پھر دوبارہ بیٹھ کر کے خیر خیریت. حاضرہ نے کہا اترو تو صحیح, رہو تو صحیح ہمارے ساتھ. فرمایا حکم رب نہیں. دو پتھر لے آئی اور اس پتھر پر آپ اوپر بیٹھے رہے اور اس پتھر پر پاؤں رکھوائے آپ کی, اور حضرت حاضرہ نے آپ کا منہ اور پاؤں دھو دیا. یہ وہی پتھر ہے جو پتھر مقام ابراہیم پر لگا ہوا, یہ وہی پتھر, اسی پر کھڑے ہو کر پھر کعبۃ اللہ کو تعمیر کیا تھا, یہ وہی پتھر ہے. بعض روایتوں سے پتا چلتا ہے کہ یہی وہ پتھر ہے جس کو آدم جنت سے لے کر آئے تھے. کچھ پتھر جنت سے اللہ نے اتارے تھے, اس میں حجر اسود بھی, یہ پتھر بھی. ہاتھ پاؤں دھو دیے, اوپر ہی بیٹھ کر خیر خیریت کی باتیں ہو گئی, روانہ ہو گئے. حضرت حاضرہ بہت دیر تک دیکھتی رہی کہ آنے کے بجائے نہ آتے تو اچھا ہوتا, دل زخمی کر کے چلے گئے, رکے بھی نہیں. اب واپس جب فلسطین پہنچ گئے تو کچھ وقت کے بعد اب خواب دیکھ رہے ہیں. یہ تین امتحانات ہو گئے, ایک باپ نے گھر سے نکالا, ایک نمرود نے آگ میں ڈالا, ایک تیسرا امتحان اپنے اکلوتے بیٹے کو اور بیوی کو ایسی جگہ پر چھوڑا کہ جہاں کوئی نہیں تھا, اور ایک چوتھا امتحان اب شروع ہوا. ایک عمر کی حد پہنچی حضرت اسماعیل کی تو آپ نے خواب دیکھا کہ میں اپنے بیٹے اسماعیل کو ذبح کر رہا ہوں. فلما بلغ معه السعی قال یا بنی انی اری فی المنام انی اذبحک فانظر ماذا ترى. نبی کا خواب وہی ہوتا ہے, رؤیا الانبیاء وحی, امام بخاری نے نقل فرمایا نبی کا خواب وہی ہوتا ہے, اس لیے کہ تنام عینای ولا ینام قلبی. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ نبی جب سوتا ہے تو آنکھیں سوتی ہے, دل بیدار رہتا ہے, دل نہیں سوتا. اسی لیے نبیوں کی سونے کی وجہ سے وضو بھی نہیں ٹوٹتا, اس لیے کہ ان کو پتا چلتا ہے کہ میرا قلب بیدار ہے تو وضو ٹوٹا یا نہیں ٹوٹا. اس لیے ہمارے وضو ٹوٹ جاتے ہیں سونے کی وجہ سے, اس لیے کہ ہمارا دل بھی سو گیا, ہماری آنکھیں بھی سو گئی, ہمیں پتا نہیں ہے. لیکن انبیاء کا وضو اس لیے نہیں ٹوٹتا. ایک دن فجر میں حضرت بلال نے فرمایا یا رسول اللہ آپ نماز کے لیے چل پڑے, وضو نہیں ہوا. فرمایا بلال میرا دل جاگتا رہتا ہے, مجھے پتا چلتا ہے کہ وضو ٹوٹا یا نہیں ٹوٹا. ابراہیم کا خواب وہی تھا, اللہ کا حکم تھا. آپ سیدھے فلسطین سے پھر تشریف لے آئے اور فرمایا بیٹے میں نے خواب دیکھا, فنزل اذبحوں کا, میں تجھے ذبح کر رہا ہوں. یہ نہیں کہا کہ تو ذبح ہو گیا, یہ نہیں کہا ہے, میں ذبح کر رہا ہوں, تیری کیا رائے, فنزل ماذا ترى. اللہ نے پہلے ہی سے کہہ دیا تھا کہ میں تجھے حلیم لڑکا دوں گا,
بردبار دوں گا, برداشت کرنے والا دوں گا. نبی کا بیٹا تھا, کیا جواب دیا؟ آپ نے فرمایا کہ فنظر ماذا ترا, فرمایا یا ابتی فل ما تومر, جس بات کا آپ کو حکم دیا گیا ہے آپ کر گزری, تاخیر نہیں, سوچنا نہیں. ابا جی آج تک زبان کا مسئلہ نہیں آیا, آپ کیا لے کر کے آتے ہیں؟ کچھ نہیں. یا ابتی فل ما تومر ستجدنی انشاءاللہ من الصابرین, اللہ نے چاہا انشاءاللہ آپ مجھے صبر کرنے والوں میں سے. فلما اسلما, جب دونوں نے اللہ کے حکم کو مان لیا, وَتَلَّهُ للجبین, تو اسماعیل نے فرمایا ابا جی مجھے الٹا سلا دو, آنکھوں پہ پتی اور الٹا سلا دو. کیوں؟ اس لیے کہ کہیں آپ کو باپ کی شفقت میں مجھ پر رحم نہ آ جائے. اللہ کے حکم میں رحم نہیں. وَتَلَّهُ للجبین, پیشانی کے بل الٹا سلا دیا. فلما اسلما وَتَلَّهُ للجبین, اب آپ چھری چلا رہے ہیں. اسماعیل نے کہا پہلے سے تیز کر لینا تاکہ دیر نہ ہو. آپ نے چھری کو خوب تیز کیا, چلائی نہیں چلی, پھر دیر ہو گئی. اب وہ آنکھوں پہ پتی ہے, الٹے سوئے ہیں. ابا جی کیا کر رہے ہیں, دیر ہو رہی ہے, وفاداری تو دیکھیے. بولنا بہت آسان ہے, آج ہم سے قربانی ڈھنگ کی نہیں ہو رہی, اس میں ہم تلاش کرتے ہیں کہ سستی قربانی مل جائے, 150 والی کہاں ملے گی, سستی قربانی تلاش کر رہے ہیں. وہاں بیٹا ذبح ہو رہا ہے جو کروڑوں روپے کا ہے, بلکہ کروڑوں دیتے ہی اولاد نہیں مل سکتی. ہم کیا وفاداری کر رہے ہیں شریعت کی, ہماری کیا وفاداری. فرمایا دیر ہو رہی ہے ابا جی, فرمایا بیٹے چھری تیز کر رہا. پھر بار بار گھمایا لیکن حکم رب نہیں تھا. اسرائیلی روایت میں ہے کہ چھری کے اندر سے آواز آئی کہ ابراہیم یا مرونی واللہ یمنعونی فانا مکلف للہ تعالی. اسرائیلی روایت ہے کہ ابراہیم حکم دے رہا ہے کہ چل اور اللہ منع کر رہا ہے, تو مجھے اللہ کا حکم ماننا ہے, ابراہیم کا کیسے مانوں؟ اللہ نے مجھ کو چلنے سے منع کیا. اتنے میں سیدنا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے دیکھا کہ ایک دمبا, ایک لیم بڑا خوبصورت اللہ نے بھیج دیا اور اسماعیل کی جگہ پر وہ ذبح ہو گیا. اور جب اسماعیل کو دیکھا کہ اللہ اکبر, یہ تو لیم, اللہ تعالیٰ نے فوراً آیت اتاری, فوراً حکم اتارا. وَفَدَيْنَاهُ بِذِبْحٍ عَظِيمٍ, فرمایا تم نے اپنا حکم پورا کر دیا اور اس کی جگہ ہم نے اس کا بدل دے دیا آپ کو. ہمیں اسماعیل مطلوب نہیں تھا, ہمیں آپ کا امتحان مطلوب تھا کہ تم ہمارے امتحان پر اترتے ہو. معلوم ہوتا ہے قربانی امتحان کا نام ہے. کس کا؟ دل کا امتحان, کہ تم دنیا کو ترجیح دیتے ہو یا اللہ کے حکم کو ترجیح دیتے ہو. تم اللہ کو مانتے ہو, اللہ کی اطاعت کرتے ہو, یا اپنی دنیا کو بچانے کے لیے تم قربانیوں کے اندر, یا تو کوئی اتنی ہائی قربانی لیتا ہے کہ اس کے ایڈورٹائز کرتا رہتا ہے, لوگوں کو بتاتا رہتا ہے, یا کوئی اتنی لو قربانی لے رہا ہے کہ جو اپنی اولاد کے لیے $400 اور $500 خرچ کر دے گا اور اللہ کے لیے ایک بہت کم دام کا جانور تلاش کرے گا اور حیوان تلاش کرے گا. فرمایا اسماعیل مقصود نہیں تھا, ہمیں تو امتحان اور ایگزام مقصود تھا. آپ کی یہ ادا اتنی پسند آئی اللہ کو, اتنی پسند آئی اللہ کو کہ رہتی دنیا تک کے لیے تعالی جل شانہ و من والہ نے اس کو حنفیہ کے نزدیک واجب قرار دے دیا اور دیگر علماء کے نزدیک سنت موقعہ قرار دے دیا. قربانی واجب ہے, جس کے پاس اتنی استطاعت ہو اس کو چاہیے کہ وہ قربانی پیش کرے. اور حقیقت یہ ہے کہ یہ ہماری اولاد کا بدل ہے, ہماری اولاد کے بدلے میں ہے. اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں لَيَنَالَ اللَّهَ لُحُومُهَا وَلَا دِمَاؤُهَا وَلَاكِ يَنَالُهُ التَّقْوَى مِنْكُمْ, تمہارا خون بھی اللہ کو نہیں پہنچتا, تمہارا گوشت بھی اللہ کو نہیں پہنچتا, بلکہ تمہارے دل کا تقوی پہنچتا ہے. تم اخلاص سے کر رہے ہو یا ریاکاری کے لیے, دکھلاوے کے لیے کر رہے ہو یا اللہ کو راضی کرنے کے لیے؟ اللہ تمہارے تقوی کو دیکھنا چاہتا ہے. یہ شہرت,
یا دنیا کو دکھانا یہ مقصود نہیں ہے، اللہ کی رضا مقصود ہے. اس واقعے کے بعد کچھ وقت گزرتا ہے اور اسماعیل بڑے ہو جاتے ہیں.